अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना है। हमेशा याद रखिए, अल्लाह खुद कुरान में फरमाता है, कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ। तुम फरमाओ, ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की, अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, बेशक अल्लाह सब गुनाह बख्श देता है, क्योंकि हमें यह पता है हम कितने ही बड़े गुनाहगार क्यों ना हो, मगर मेरा मौला बड़ा करीम है, वो बड़ा रहीम है, वो बख्शने वाला मेहरबान है, वो गुनाहगारों को भी बख्शता है। ऐसे ही एक गुनाहगार का वाकया, ऐसे ही खताकार का वाकया जो दिल लर्जा देने वाला भी है। बाज मौकात में हम जन्नत की तो बातें बहुत सारी सुन लेते हैं, मगर शायद ये रियलाइज नहीं होता है कि जहन्नम है कितनी खतरनाक, जहन्नम का अजाब कितना खतरनाक है। आज इस वाक्य को जरा गौर से सुनिए। हदीस पाक में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये वाक्य सहाबा को सुनाया, इससे आपको रियलाइज होगा कि जहन्नम का अजाब अनबियरेबल है, हम सोच भी नहीं सकते इतना खतरनाक है। और फिर अल्लाह मेरा कैसा करीम भी है, जब वो बख्शने पे आता है तो कैसी रहमत फरमाता है। हदीस पाक की किताब मुस्नद इमाम आजम में सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदी अल्लाह तआला से रिवायत है कि एक शख्स बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ और सवाल किया, या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्या अहले ईमान में से कोई शख्स जहन्नम में बच भी जाएगा? यानी वैसे तो जहन्नम कुफार के लिए है, अलबत्ता गुनाहगार मोमिन भी जहन्नम में जाएंगे, याद रखिएगा। लेकिन अपने गुनाहों की सजा भुगत कर जो ईमान के साथ दुनिया से जाएगा, गुनाह लेकर गया होगा, तो वो अजाब जहन्नम में अगर अल्लाह नाराज हुआ, गिरफ्तार हुआ, तो अपने गुनाहों की सजा भुगत कर वो वापस जन्नत में आ जाएगा और फिर जन्नत से बाहर ना जाएगा। लेकिन साहबी रसूल का सवाल ये था कि या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्या कोई ऐसा भी है कि कोई हो तो मोमिन अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम में जाए और फिर वहीं रह जाए, कोई ऐसा भी है? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हाँ, एक शख्स होगा, वो जहन्नम की गहराई में किसी गहरे घड़े में होगा और दर्द और तकलीफ से तड़प कर पुकार रहा होगा, या हन्नान या मन्नान। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब उसकी पुकार सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे, ये कौन है जो इतने दर्द से अल्लाह को पुकार रहा है। आपसे रहा ना जाएगा, फौरन अर्श इलाही की करीब जाकर आप जो है वो सजदा करेंगे, अल्लाह की बारगाह में सजदा करेंगे। जिब्राइल, अल्लाह की तरफ से हुक्म होगा कि जिब्राइल सर उठाइए, तुमने ऐसी कौन सी हैरानी की बात देखी है? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, या अल्लाह पाक, जहन्नम की गहराइयों से आवाज़ गूंज रही है, कोई बड़े पुरदर्द दिल के साथ पुकार रहा है, या हन्नान या मन्नान। हुक्म होगा, जिब्राइल, जहन्नम के जो दारोगे हैं, हज़रत मालिक फरिश्ता एक ऐसा है कि जिसकी ड्यूटी है जहन्नम पर, उनको हज़रत मालिक कहते हैं। ऐ जिब्राइल, मालिक के पास जाओ, उन्हें कहो कि उस शख्स को बाहर निकालें। हज़रत जिब्राइल जाएंगे और कहेंगे, अल्लाह का हुक्म है, इस बंदे को ढूंढे, जहन्नम में कहाँ है, उसको निकाल के लाएं। याद रखिए, अब जरा आगे के अल्फाज जरा गौर से सुनिएगा। सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जैसे माँ अपने बच्चों को पहचानती है ना, ऐसे ही हज़रत मालिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जहन्नमियों को इससे भी ज्यादा पहचानते हैं, मगर उस हन्नान मन्नान पुकारने वाले को नहीं पहचान पाएंगे, नहीं ढूंढ पाएंगे, वो नहीं मिलेगा। वापस आकर कहेंगे, ए जिब्राइल, मामला ये है, जहन्नम ने एक सांस ली है जिसकी वजह से हालत ऐसी हो गई है कि लोहे और पत्थर में फर्क करना मुश्किल हो गया। यानी सब जलकर ऐसा हो चुका है कि अब लोहा और पत्थर भी नहीं पहचाना पा रहा कि लोहा कौन सा है, पत्थर कौन सा है। एवरीथिंग बिकम इस कदर जल के राख और काली हो गई है। ये सुनकर हज़रत जिब्राइल फिर आएंगे अल्लाह की बारगाह में, अर्श इलाही पर फिर सजदा करेंगे। हुक्म होगा, जिब्राइल, उस बंदे को क्यों नहीं लाए? अर्ज करेंगे, मौला, वो बंदा नहीं मिल रहा है, हज़रत मालिक को भी पता नहीं चल रहा वो कहाँ है। अल्लाह फरमाएगा, जिब्राइल, वो बंदा जहन्नम के फुला फुला घड़े में, फुला फुला कोने में है, जाकर निकाल कर लाओ। हज़रत जिब्राइल जाकर यही एड्रेस हज़रत मालिक को बताएंगे। हज़रत मालिक जब तलाश करेंगे तो वाकई वो एक बिल्कुल डीप घड़े के अंदर मौजूद होगा। इसके हाथ पैर बंधे होंगे, लिखा है किताबों में उसकी पेशानी कदमों के साथ बंधी होगी, हाथ गर्दन के साथ बंधे होंगे, उल्टे मुंह जहन्नम में पड़ा हुआ होगा, जहन्नम के सांप और बिच्छू उस पर जमा होंगे, दर्द और तकलीफ की शिद्दत से पुकार रहा होगा।
حضرت مالک اس کو اٹھائیں گے, اس کی جو بھی بندش ہے وہ کھولی جائیں گی, سانپ بچھو کو الگ کیا جائے گا اور اس کو بارگاہ الہی میں لایا جائے گا. جب وہ اللہ کی بارگاہ میں آئے گا, اللہ اس بندے سے کیا فرمائے گا, ذرا غور سے سنیے, یہ ہم سب کو سوچنا ہے کہ ہم اس پر کتنا عمل کر رہے ہیں. اللہ اس بندے سے فرمائے گا, اے بندے کیا میں نے تمہیں اچھی شکل و صورت پر پیدا نہیں کیا تھا؟ بندہ عرض کرے گا, مولا تو نے مجھے بڑی اچھی شکل و صورت عطا فرمائی. حکم ہوگا, کیا تمہاری ہدایت کے لیے رسول نہیں آئے تھے؟ وہ کہے گا, ہاں یا اللہ کیوں نہیں میرے مالک, رسول بھی آئے تھے. پھر حکم ہوگا, کیا تجھ تک میری کتاب نہیں پہنچی تھی؟ عرض کرے گا, مولا پہنچی تھی. اللہ فرمائے گا, پھر تو نے فلاں فلاں گناہ کیوں کیے, پھر تو نے نافرمانی کیوں کی, نافرمانیوں میں کیوں پڑا رہا؟ یہ میں حدیث کا خلاصہ سنا رہا ہوں. اب بندے کے پاس کوئی جواب ہی نہیں ہوگا. ہر چیز اس کو پتا ہے کہ رب کو بھی معلوم ہے میں نے کیا خطائیں کی ہیں. وہ بالکل بے بسی کے عالم میں, شرمندگی عالم میں اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوگا. پھر خود ہی کہتا ہے, میرے مالک میں نے خود پر ظلم کیے, گناہ کر کر کے اپنے آپ کو جہنم کا حقدار بنا لیا. اے رب حنان و منان, میں اپنے گناہوں کے سبب 1000 سال سے جہنم میں جل رہا ہوں, لیکن اے اللہ میں نے تیری رحمت کی امید نہیں چھوڑی تھی. مجھے امید تھی میری پکار سنی جائے گی, تیری رحمت کو جوش آئے گا, اسی امید پر تجھے پکارتا رہا. اے میرے عظمت والے رب, اب تیری بارگاہ میں آ گیا ہوں. اے کریم اب فضل فرما دے, جہنم سے نکال ہی لیا ہے تو مجھ پر رحم فرما, اب مجھے واپس نہ بھیجنا, اپنی رحمت سے بخش دے. اتنی عاجزی کے ساتھ اس نے اللہ کی بارگاہ میں فریاد کی. حکم ہوگا, اشہدو یا ملائکتی بانی رحمتو, اے میرے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں نے اس پر رحم فرمایا اور اسے بخش دیا. ہائے ہائے ہائے. لیکن اس واقعے سے سیکھنے کو کیا مل رہا ہے؟ اللہ بندے سے فرمائے گا, تیرے کو صورت اچھی دی, تجھے رسول تیری طرف بھیجے, کتاب بھیجی, پھر بھی تو نافرمانی کرتا رہا. اگر ہم بھی نافرمانی کر رہے ہیں تو سوچے کیسے بارگاہ الہی میں جواب دیں گے. یہ الفاظ پر تو غور کرے نا کہ جہنم نے ایک سانس لی تو جبرائیل کو حضرت مالک آ کر کہہ رہے کہ بندوں کی تلاش اب نہیں ہو پائے گی, لکڑی اور پتھر میں فرق ہی نہیں رہا. ہم کیسے برداشت کر سکیں گے؟ ہم تو ایک ماچس جو ہے نا ہاتھ جلائے تو ماچس کی تیلی تھوڑی زیادہ جل جائے تو ہاتھ پہ لگے چیخ نکل جاتی ہے. چولہے کے اوپر 1 منٹ اپنا ہاتھ نہیں رکھ سکتے. روایتوں میں آتا ہے دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ سخت جہنم کی آگ ہے. ہم کیسے برداشت کریں گے؟ اس مبارک واقعے میں ایک اور بات سیکھنے کو ملی. وہ گناہ گار تھا, خطا کار تھا, جہنم میں ڈال دیا گیا تھا, مگر نا امید نہیں تھا. اسے رب کی رحمت سے امید بڑی تھی کہ بخش دیا جاؤں گا, معاف کر دیا جاؤں گا, نکال لیا جاؤں گا. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تمہیں بتاؤں کہ روز قیامت بندوں اور اللہ پاک کے درمیان سب سے پہلا کلام کیا ہوگا؟ کتنی کمال کی بات ہے. The first conversation will happen in the day of judgment. یعنی پیارے آقا فرما رہے تمہیں بتاؤں کہ سب سے پہلی بات جو اللہ اور بندوں کے درمیان روز قیامت ہوگی وہ کیا ہوگی؟ ذرا سنیں. بندے عرض کریں گے, یا رسول اللہ فرمائیے. آقا فرماتے ہیں, اللہ پاک فرمائے گا, اے اہل ایمان کیا تم میری بارگاہ میں حاضری کا شوق رکھتے تھے؟ بندے عرض کریں گے, جی ہاں مالک, ہم تیری ملاقات کا شوق رکھتے تھے. اللہ نے فرمایا, میری ملاقات کا شوق کس سبب سے رکھتے تھے؟ مجھ سے ملنے کا شوق کیوں تھا؟ بندے عرض کریں گے, مولا ہمیں امید تھی کہ تو ہماری بخشش فرما دے گا. اللہ پاک فرمائے گا, قد وجبت لکم مغفرتی, تحقیق تمہارے لیے میری بخشش واجب ہو گئی. ہائے ہائے ہائے, اللہ سے ملاقات کا شوق. اللہ سوال کرے گا قیامت کے دن, بندے بتاؤ مجھ سے ملنا چاہتے تھے؟ آج ہمیں تو کسی کو مرنے کی تو تمنا ہی نہیں ہے نا. کون سوچتا ہے کہ مرنا ہے, اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے؟ ادھر تو جینا ہی جینا ہے, پلاننگ ہی ایسی ہے کہ مرنا ہی نہیں. اللہ کو ناراض کر رہے ہیں, اللہ کو ناراضی والے کام کر رہے ہیں, حرام روزی کما رہا ہے, کوئی کسی پر زیادتی کر رہا ہے, کسی کا بیڑا غرق ہوتا ہے تو ہو جائے, مجھے کون سا مر کے جواب دینا ہے؟ وہ کہتا نہیں مگر اس کا عمل بتا رہا ہے. اور اللہ پوچھ رہا ہے, اللہ فرماتا ہے مجھ سے ملاقات کا شوق تھا. اللہ والوں کو تو رب کی ملاقات کا شوق ہے, اللہ کا دیدار نصیب ہوگا, اللہ کی بارگاہ میں حاضری ہوگی تو کریم بخشش فرمائے گا. اللہ مجھے اور آپ کو اپنی ملاقات کا شوق نصیب فرمائے. اس میں اس کا مطلب یہ نہیں کہ بندہ مرنے کی دعائیں کر دے, لیکن مرنا تو ہے نا, اس کی تیاری تو کرے. میں نے پچھلے بیان میں بتایا تھا کہ آپ کی اور میری, ہم سب کی 1 to 1 ملاقات ہونی ہے.
اور وہ کہاں ہونی ہے؟ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام سے قبر میں ہونی ہے. تو قبر والی ملاقات کی تیاری بھی کریں. ہائے ہائے، ایک امتی کے لیے اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہوگی کہ جس نبی کا کلمہ پڑھا، ساری زندگی جن پر درود پاک بھیجا، جن کی سنتوں پر عمل کیا، اب ان کے دیدار کا وقت ہے اور قبر میں جا کر مجھے ان کا دیدار کرنا ہے. ارے دنیا میں آپ کی فیورٹ پرسنالٹی سے آپ کی ملاقات ہو، آپ کی خوشی کا اندازہ نہیں ہوتا. اگر وہ پرسنالٹی سے آپ کی ملاقات ہونے والی ہو، آپ کوئی گفٹ تیار کرتے ہیں، آپ پریپیئر ہوتے ہیں کہ یار اتنا ارمان تھا ان سے ملنے کا، آج پہلی بار ان سے ملنا نصیب ہو رہا ہے، ایسی ملاقات کروں گا کہ مجھے وہ یاد رکھ لیں، میرا نام یاد رکھ لیں، ہمیشہ ہمارا رابطہ رہے اور وہ مجھ سے خوش ہو جائیں. اچھا سا گفٹ تیار کرو گے. بتائیے نا، قبر میں جب سرکار دو عالم علیہ السلام سے ملاقات ہونی ہے، کیا تحفہ تیار کیا ہے؟ کہ زندگی ایسی گزاری ہے کہ جب قبر میں سرکار کا دیدار ہو تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے راضی ہو جائیں. بالکل اسی طرح روز قیامت ہماری رب سے ملاقات ہونی ہے. اور اگر اللہ کریم نے سوال کر لیا کہ بتاؤ کہ تمہیں میری ملاقات کا شوق تھا، تو بتائیے کیسے بتائیں گے کہ یا اللہ ہم تو دنیا میں بیزی تھے، نمازیں قضا ہو جاتی تھی، ہم تو تیرے اعمال کو پس پش ڈال کر حرام زندگی گزار رہے تھے. نہیں میرے پیارے اسلامی، بڑا قریب ہے میرا مولا. یقین مانے رب کی رحمت ایسی، وہ ہمیں بخشنا چاہتا ہے، لیکن ہم ہیں کہ اس کی بخشش کی طرف نہیں آتے. بہت ہو گیا اللہ کو ناراض کرنا، بہت کر لیے گناہ، بڑی کر لی نافرمانیاں، بڑی کر لی نماز قضا. کس قدر اللہ کو ناراض کیا ہے. اب کب تک کرتا رہوں گا؟ کیا مرنا نہیں؟ کیا نبی پاک سے قبر میں ملنا نہیں؟ کیا اللہ سے قیامت کے دن ملاقات نہیں کرنی؟ کیسے منہ دکھاؤں گا؟ یہ منہ دکھانے والا بن جائے، کوئی عمل سنانے والا بن جائے، اب زندگی ایسے گزاروں گا. ورنہ ہمارا حال تو یہ ہے کہ نہ منہ ہے تمہارے دکھانے کے قابل، نہ کوئی عمل سنانے کے قابل. آقا نہ منہ ہے تمہارے دکھانے کے قابل، نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل. شفاعت کے صدقے میں جنت ملے گی، عمل ہے جہنم میں جانے کے قابل. آج سے اپنی زندگی کو بدلنا ہے. This is the beautiful night for the beautiful decisions. ارے آج اچھے فیصلے نہیں کریں گے تو کب کریں گے؟ یاد رکھیے میرا رب بڑا کریم ہے. شیطان جو ہے نا، بعض لوگوں کو یہ وسوسے دلاتا ہے کہ یار اللہ تو بڑا رحیم ہے، وہ تو بخشنے والا ہے، پھر اپنی تو بخشش ہو جائے گی. اللہ رحمان ہے، ہاں اللہ رحیم ہے، مگر اللہ قہار بھی ہے، وہ جبار بھی ہے، وہ سریع الحساب بھی ہے، وہ شدید العقاب بھی ہے. وہ جب پکڑتا ہے تو اس کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے. جنت بھی اسی نے بنائی ہے، جہنم بھی اسی نے بنائی ہے. یہ بے وقوفی ہے کہ جناب اس کی رحمت کے آسرے پر بندہ گناہ پہ گناہ کرتا رہے. نہیں، ہمیں رحمت کی امید بھی رکھنی ہے اور اس کے گناہ، اس کے عذاب سے ڈرنا بھی ہے. ایمان جو ہے نا، ایکچولی واٹ از دا ڈیفینیشن آف ایمان؟ ایمان بین الخوف والرجا. الایمان بین الخوف والرجا. ایمان خوف اور امید کے درمیان کی شے کا نام ہے. اتنا خوف زدہ بھی نہ ہو جائے کہ جناب اب بخشش ہوگی نہیں، اور اتنا بے باک بھی نہ ہو جائے کہ بس جو بھی کرتے رہو اللہ معاف کرنے والا ہے. نہیں، اسی کے درمیان رہنا ہے، خوف بھی ہو امید بھی ہو. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج ہم عذاب جہنم کے بارے میں سن رہے ہیں. جہنم سے آزادی کا اشرا ہے، یعنی سبحان اللہ ہمیں جہنم کے عذابات بھی بتائے اور ایک اشرا بھی ایسا دے دیا کہ جو اس پہ عمل کر لے، عبادت کر لے، اللہ سے معافی مانگ لے، اللہ جہنم اس پر حرام کر دیتا ہے. میں ابھی آگے جا کر بیان میں جہنم سے بچنے والے کچھ اعمال بھی بتاؤں گا، لیکن پہلے ریئلائز تو ہو کہ ہاؤ سیویئر جہنم ہے، کتنا خطرناک. ہم کیسے برداشت کریں گے؟ کیوں نہیں اس سے بچنے کی کوشش کرتے؟ اللہ اکبر. میرے پیارے اسلامی بھائیوں غور کیجئے، حضرت مالک کا آپ نے جواب یاد کرنا ہے کہ یا اللہ، حضرت جبریل کو کیا کہا تھا کہ ایک سانس لی ہے اور اس قدر اس میں آگ بھڑکی، اس قدر اس میں ہیٹ ڈیولپ ہوئی کہ پتھر اور لوہے کو بھی الگ نہیں کیا جا سکتا. کیسے ہوگا؟ یہ امیجنیشن سے اوپر کی چیز ہے. قرآن کیا کہتا ہے جہنم کے بارے میں؟ وَإِنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمُ. اور بے شک میرا ہی عذاب دردناک عذاب ہے. ایک اور مقام پر ارشاد ہوا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَقْوَى وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى. اور بے شک آخرت کا عذاب سب سے شدید اور سب سے زیادہ باقی رہنے والا ہے.
غور کیجیے ہم کیسے برداشت کریں گے. حضرت جبریل امین بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے, ان کا رنگ بدلا ہوا تھا. نبی پاک علیہ السلام نے دریافت کیا جبریل کیا بات ہے, میں تمہارا رنگ بدلا ہوا دیکھ رہا ہوں. حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت اللہ نے جہنم کو دہکانے کا حکم دیا ہے, اس فائر کو دوبارہ بڑھانے کا حکم دیا ہے. رسول خدا احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جبریل ذرا مجھے جہنم کے بارے میں بتاؤ. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ پاک نے جہنم کو حکم دیا تو اس کی آگ 1000 سال تک دہکائی گئی, یہاں تک کہ وہ سفید ہو گئی. پھر 1000 سال تک اسے دہکایا گیا, وہ سرخ ہو گئی. پھر 1000 سال تک وہ آگ مزید فائر کی گئی, دہکائی گئی. عرض کرتے ہیں حضور وہ اب سیاہ ہو گئی ہے. اب جہنم کی آگ ٹوٹلی ڈارک ہے, سیاہ ہے, نہ اس میں چنگاری روشن ہوتی ہے, نہ اس کا بھڑکنا ختم ہوتا ہے, نہ اس کے شعلے بجھتے ہیں. اس ذات کی قسم جس نے آپ کو سچا نبی بنا کر بھیجا, اگر سوئی کے ناکے کے برابر جہنم کو کھول دیا جائے تو تمام اہل زمین فنا ہو جائے. اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا, اگر جہنم کی زنجیروں کا ایک حلقہ دنیا کے پہاڑوں پر رکھ دیا جائے تو وہ ریزہ ریزہ ہو کر زمین میں دھس جائے. کون بیان کر رہا ہے؟ جبریل امین, جس کو سنا رہے نبی پاک علیہ السلام. ایک اور بات سیکھو, آقا فرما رہے مجھے جہنم کے بارے میں بتاؤ. ہم جب جہنم کی بات کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں یار کیوں ڈرانے والی باتیں کر رہے ہیں, یہ کتنی مشکل باتیں کر رہے ہیں. سرکار دو عالم علیہ السلام جو یقیناً بخشے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں جبرائیل سے مجھے جہنم کی باتیں سن. ہم گناہگاروں کو نہیں پتا ہونا چاہیے کہ کتنی خطرناک ہے جہنم. حرام دیکھتے ہوئے خیال تو آنا چاہیے کہ یہ آنکھیں جہنم کی آگ کیسے برداشت کریں گی. حرام سنتے وقت یہ خیال کیوں نہیں آتا کہ یہ کان, روایتوں میں آیا حرام سننے والے کے کان میں جہنم کے کیل ٹھوکے جائیں گے. کتنا نازک ہے میں اور آپ. ہم تو سرما لگاتے نا تو ہاتھ کانپ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ آنکھیں اتنی نازک ہے کہ تکلیف نہ ہو جائے. ایئر بڈ سے کان صاف کرتے ہوئے ڈر لگ رہا ہوتا ہے, ایئر بڈ زور سے لگے گا تو درد ہوگا, اتنے نازک ہیں ہم. اور جہنم کی آگ, جہنم کا عذاب ہم کیسے سہ سکیں گے؟ خدا را میرے پیارے اسلامی بھائیوں, ہم مسلمان ہیں, جہنم ہمارے لیے نہیں بنی ہے, آقا کے غلاموں کے لیے بنی ہے جنت انشاءاللہ. حورو قصور و غلما منکر کو نہیں ملنے, یہ ہمیں ملنے ہیں. لیکن ہم کچھ تو ایسے کام کریں نا جو اللہ کو راضی کرنے والے ہوں. ہم سچی توبہ کر لیں, وہ توبہ کرنے والوں کو بخشنے والا ہے. رب کی رحمت تو چاہتی ہم بخشے جائیں. اللہ کیسا کریم ہے, ایک بار سر جھکا کر تو دیکھیں, ایک بار سچی معافی مانگ کر تو دیکھیں, اللہ سے دل سے کنیکشن کر کے تو دیکھیں. ایک واقعہ سناتا ہوں, اس سے اندازہ ہوگا کہ جب بندہ سرنڈر کر دیتا ہے نا, جب اللہ کی بارگاہ میں بندہ اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیتا ہے اور اپنی معافی مانگتا ہے, وہ کریم کیسا مہربان ہے. یار ذرا سوچو تو صحیح, وہ کیسا بخشنے والا ہے. حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک بار وحی دی گئی کہ اے موسیٰ ایک علاقے میں جاؤ, میرا ولی ہے, اس کا انتقال ہو گیا ہے, جا کر اس کا غسل کفن کا انتظام کرو, اس کا جنازہ پڑھاؤ, اس کی تدفین کرو. حضرت موسیٰ وہاں پہنچے, لوگوں نے کہا یہ تو بڑا گناہگار آدمی ہے, اس کی تو لاش بے سر و سامان پڑی ہوئی, nobody there to funeral, کوئی فیونرل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. حضرت موسیٰ نے اللہ سے عرض کی مولا لوگ تو کہہ رہے ہیں بڑا گناہگار ہے, تو نے فرمایا, بلکہ یہ بھی فرمایا اللہ نے, اے موسیٰ اس کی تدفین کرو, وہ جنت میں تمہارا پڑوسی ہے. اللہ سے عرض کیا مولا میرا جنت میں پڑوسی, اور تو نے فرمایا تیرا ولی, لوگ تو کہتے گناہگار ہے, اس کی تو لاش دفنانے کے لیے کوئی تیار نہیں. اب سنو اللہ نے کیا فرمایا ہے, گناہگار تھا, خطاکار تھا, اس نے پتہ کام کیا کیا. اللہ فرماتا ہے موسیٰ میں تجھ سے ان بندوں سے زیادہ جانتا ہوں اس کے بارے میں, جو کہہ رہے صحیح کہہ رہے ہیں, یہ واقعی بڑا گناہگار تھا, بڑا خطاکار تھا, مگر جب اس کی آخری وقت آیا نا, وفات کا وقت قریب آیا, تو اس نے 5 کلموں سے مجھے یاد کیا, 5 سینٹنسز اس نے مجھے کہے, اے موسیٰ اس دی کے سبب سے میں نے اس کی مغفرت کر دی ہے. حضرت موسیٰ نے کہا مولا وہ 5 کلمے تو بتا دے, ایسے کیسے کلمے ہیں, ایسے کیسے الفاظ ہیں, اتنا بڑا گناہگار, اس کی بخشش بھی ہوئی اور جنت میں حضرت موسیٰ کا پڑوسی بنا دیا گیا. اب وہ 5 کلمات غور سے سن لیں, دل کے کانوں سے سننے ہیں. ہاں اس کو پلیز آرڈنری ورڈز مت سمجھیے گا, This will be the life changing words for us. ہماری سب کی زندگی میں بدلاؤ لا سکتے ہیں. اس میں سب سے مین چیز بتائیں کیا ان 5 کلمات میں, عاجزی ہے, انکساری ہے, میں کچھ بھی نہیں. اللہ کی بارگاہ میں میں نہیں ہوتی, اللہ کی بارگاہ میں سرنڈر ہوتا ہے, ادھر اقبال جرم ہوتا ہے. اس کے 5 جملے تو سنو. وہ کہتا ہے اے میرے رب
तू जानता है कि मैं नेकों से मोहब्बत करता हूं अगरचे मैं नेक नहीं हूं। क्या कहा? मैं खुद नेक नहीं हूं मगर तू ये जानता है। तेरे नेक बंदों से मोहब्बत बड़ी है। दूसरा जुमला क्या है? कहता है यार अब तू जानता है कि मैं फासिकों यानी गुनाहगारों से बुग़्ज़ रखता हूं, उनसे नफरत रखता हूं, मगर मैं खुद हूं गुनाहगार, खुद फासिक हूं, मगर गुनाहगार अच्छे नहीं लगते मुझे। तीसरा जुमला, यार अब अगर मुझे मालूम हो जाए कि मुझे जन्नत में दाखिल करने से तेरी मिल्कियत में कोई कमी हो जाएगी तो फिर मैं तुझसे जन्नत का कोई सवाल नहीं करूंगा। चौथा जुमला, ऐ अल्लाह अगर मुझे यह मालूम हो जाए कि मुझे जहन्नम में दाखिल करने से तेरी मिल्कियत में इजाफा हो जाएगा तो फिर मैं जहन्नम से भी पनाह नहीं मांगूंगा। यानी फिर बेशक तू मुझे जहन्नम में डाल दे, अगर मेरे जाने से तेरी मिल्कियत में इजाफा हो रहा है, अगर मुझे ये मालूम हो जाए। और पांचवा जुमला जो है ना, हाय हाय हाय, वो कहता है यार अब अगर तू मुझ पर रहम ना करेगा तो फिर कौन रहम करेगा? अल्लाह तू नहीं रहम करेगा तो कौन रहम करेगा? ये 5 जुमले उस गुनाहगार शख्स ने कहे और अल्लाह की शान करीमी देखे, सारे गुनाह बख्श दिए और जन्नत में हजरत मूसा का पड़ोसी बना दिया। मैं ये चाहता हूं प्यारे इस्लामी भाइयों, आज मकबूलियत की रात है, आंखें बंद करें, मैं फिर ये 5 जुमले पढ़ता हूं। यही 5 जुमले आप दिल में खुद ही दोहराएं, अपने रब से खुद बात करो, यही वाली बात करो और इस नीयत से करो, अल्लाह मैं गुनाहगार, जिस बंदे को तूने इन 5 जुमलों के जरिए बख्शा, आज मैं तुझे उसी का वास्ता देता हूं मौला कि आज मगफिरत की रात मुझ गुनाहगार को भी बख्श दे। आंखें बंद करें, मैं जो जुमले दोहरा रहा हूं आप अपने दिल में अपने रब से बात करें। ऐ मेरे रब, तू जानता है कि मैं नेकों से मोहब्बत करता हूं अगरचे खुद नेक नहीं हूं। या रब, तू जानता है कि मैं फासिकों से बुग़्ज़ रखता हूं अगरचे मैं खुद फासिक हूं। या रब, अगर मुझे मालूम हो जाए कि मेरे जन्नत में दाखिल होने से तेरी मिल्कियत में कोई कमी आ जाएगी तो फिर मैं तुझसे जन्नत का सवाल न करूं। या रब, अगर मुझे मालूम हो जाए कि मेरे जहन्नम में दाखिल होने से तेरी मिल्कियत में इजाफा होगा तो मैं जहन्नम से तेरी पनाह न मांगू। या रब, अगर तू मुझ पर रहम ना करेगा अल्लाह, अगर तू मुझ पर रहम ना करेगा तो फिर कौन करेगा? आज रहमत की रात है, आज मगफिरत की रात है, हम सब पर रहम फरमा दे, हम सब के गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह बड़ा करीम है, वो दिल की पुकार सुनता है। आज तौबा करनी है, सच्चे दिल से तौबा करनी है, तौबा भी करनी है, मदद भी उसी से मांगनी है। हमारा प्रॉब्लम ये भी है, हम तौबा तो कर लेते हैं मगर उस पर पंक्चुअलिटी नहीं पाते, फिर गुनाह में पड़ जाते हैं। आज अल्लाह से मदद भी मांगनी है। अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, बड़ा कमज़ोर हूँ, तौबा करता हूँ फिर गुनाह में पड़ जाता हूँ, शैतान फिर गुनाहों में डाल देता है। ए अल्लाह, आज तौबा भी अता फरमा, तौबा कबूल भी फरमा और उस पर हमें साबित कदमी भी नसीब फरमा। अब मैं वो अमाल बताने जा रहा हूँ, चंद बातें हैं। वैसे तो बहुत सारे अमाल हैं जो जहन्नम से बचाने वाले हैं, मगर चंद बातें अर्ज कर देता हूँ। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, नबी पाक ने फरमाया, जो अल्लाह से 3 बार जन्नत मांगे तो जन्नत कहती है इलाही इसे जन्नत में दाखिल फरमा दे, और 3 बार जहन्नम से पनाह मांगे तो जहन्नम कहती है इलाही इसे आग से अमान दे दे। मशहूर मुफस्सिर कुरान मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं, इस हदीस पाक के तहत जो रोजाना सुबह शाम या दिन में किसी वक्त या उम्र भर में किसी वक्त 3 मरतबा ये कहे अल्लाहुम्मा अदखिलनिल जन्नह, इलाही मुझे जन्नत में दाखिल फरमा, और 3 दफा ये कह ले अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, या अल्लाह मुझे जहन्नम से बचा, तो खुद जन्नत उसके लिए दाखिले की दुआ करेगी, खुद दोज़ख उसके लिए पनाह मांगेगी। आइए मिलकर इस नीयत के साथ हम पढ़ लेते हैं, अल्लाहुम्मा अदखिलनिल अल जन्नह, अल्लाहुम्मा अदखिलनी अल जन्नह, अल्लाहुम्मा अदखिलनी अल जन्नह, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना जन्नतल फ़िरदौस, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार।
کہ रोज़े क़यामत सभी को पुल सिरात से गुजरना है, जहन्नम के ऊपर से गुजरना है, उस वक्त वो नजात पाएंगे जो तकवा वाले और परहेजगार हैं। मालूम हुआ कि तकवा की बरकत से नजात मिलती है। अब एक्चुअली तकवा कहते किसको है? तकवा गुनाहों से बचने का नाम है। गुनाह करने को जी चाहे और याद आ जाए कि अल्लाह देख रहा है, ये गुनाह करूंगा तो रब नाराज हो जाएगा, बंदा रुक जाए, कोई देखे या ना देखे, इसी को तकवा कहते हैं। जो अकेले में गुनाह हो रहे हैं, सबके सामने नेक बने फिर रहे, नहीं, मजा ये है कि मेरी खलवत भी नेक हो। अल्लाह को बड़ा पसंद है जब बंदा अकेले में गुनाह से बचे, कोई नहीं देख रहा, अल्लाह देख रहा, अकेले में इबादत करे। हम लोगों में नमाजें पढ़ते हैं, अकेले में पढ़ते हैं, लोगों में बीच में आके नवाफिल सलातो तस्बीह पढ़ रहे हैं, अच्छी बात है। कभी अकेले में भी बिस्तर छोड़ के अल्लाह को याद करो ना। अकेले के सजदे, अकेले के आंसू, तन्हाई के आंसू अल्लाह को बड़े पसंद हैं। तो तकवा वाला बचा लिया जाएगा। अब तीसरी बात, माशाल्लाह कई आंखों में आंसू हैं, ये आंखों को बहने दिया करो, ये नसीब वालों का हिस्सा है। अब मैं जो तीसरा अमल बता रहा हूँ ना, ये जहन्नम से बचने का बड़ा मुजर्रब काम है। एक मरतबा एक सहाबी बारगाह रिसालत में हाजिर हुए, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं किस चीज के जरिए जहन्नम से नजात पा सकता हूँ? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपनी आंखों के आंसुओं के जरिए। अर्ज किया हुजूर वो कैसे? फरमाया खौफे खुदा से रोया करो, जो आंख अल्लाह पाक के खौफ से रोए उसे जहन्नम का अजाब नहीं होगा। खुश नसीब है वो जिसकी आंखें अल्लाह के खौफ से रोए, अल्लाह के अजाब के डर से रोए, उसकी याद में रोए, अल्लाह की मोहब्बत में रोए, नबी पाक के इश्क में रोए। वो कहते हैं ना, रोने वाली आंखें मांगो, रोना सबका काम नहीं, जिक्र मोहब्बत आम है लेकिन सोज़े मोहब्बत आम नहीं। अल्लाह ऐसी आंखें अता फरमाए। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये हदीस भी तिरमिज़ी शरीफ में है, दो किस्म की आंखों को जहन्नम की आग ना छुएगी। दो किस्म की आंखें हैं जिनको जहन्नम की आग नहीं छुएगी। नंबर एक, वो आंख जो रात के किसी हिस्से में अल्लाह के खौफ से रोए, और नंबर दो, वो आंख जो अल्लाह पाक की राह में पहरा देते हुए रात गुजारे हैं। जो मुजाहिदीन फी सबीलिल्लाह होते हैं, जो रात भर जागते हैं, मुसलमानों की सरहदों की हिफाजत करते हैं, उस आंख को भी जहन्नम की आग नहीं छुएगी। और सुभान अल्लाह, जो आंख अल्लाह के खौफ से रोए, हजरत नज़र बिन साद फरमाते हैं, जिसकी आंख से खौफे खुदा के सबब आंसू बह जाए तो अल्लाह पाक उसके चेहरे को जहन्नम पर हराम फरमा देता है। अगर वो आंसू उसकी रुखसार तक बह जाए तो क़यामत के दिन वो जिल्लत से महफूज रहेगा। अगर कोई चंद लोगों के दरमियान खौफे खुदा के सबब रोए तो अल्लाह पाक उसकी बरकत से बाकी लोगों पर भी रहम फरमाता है। हाय हाय, ऐसी महफिलें जहां लोग अल्लाह के खौफ से रो रहे हो, पता नहीं किसके आंसू अब सबकी मगफिरत का जरिया बन जाए। ये वो महफिलें हैं, ये वो इज्तिमात है, ये वो गैदरिंग्स हैं जहां जाना है कि पता नहीं किस नेक आदमी की आमीन के सदके, किसकी आंसू के सदके, किसके दर्द के सदके, किसकी पुकार के सदके हमारी बख्शिश हो जाए। सुभान अल्लाह। मजीद फरमाते हैं, आंसुओं के अलावा हर अमल का वजन किया जाएगा, जबकि आंसुओं का एक कतरा आग के समुंदरों को बुझा देगा। मेरे अश्क बहते रहें काश हरदम तेरे खौफ से या खुदा या इलाही, तेरे खौफ से, तेरे डर से हमेशा मैं थर थर रहूं कांपता या इलाही।